بینر اور پوسٹر جو لاہور میں لگے یہ کوئی خدمت نہیں ہے اس موقف کی جو کہ پاکستان کا موقف ہے. میں اپنے موقف پہ کھڑا ہوں اور انشاءاللہ آنے والے وقت میں آپ دیکھیں گے میرے پاس بے شمار راز ہیں. میرے پاس نیشنل سیکیورٹی کمیٹی جو تھی پارلیمنٹ کی اس کو میں ہیڈ کرتا رہا ہوں. میں نے کبھی غیر ذمہ دارانہ نہ سٹیٹمنٹ دی ہے نہ انشاءاللہ دوں گا. ہم سیاسی لوگ ہیں اور اپنے سیاسی مخالفین کے خلاف بیان دیتے رہے ہیں, دیتے رہیں گے اور آگے بھی دیتے رہیں گے.